کیسی ہوا جہانِ الفت میں چل رہی ہے، شہرِ وفا میں ہر سو ایک آگ سی لگی ہے، ہرس و ہوس کی آندھی ہر سمت چل رہی ہے، ہے اس طرح دل میں بے چین زندگی ہے، ہر شخص دیکھتا ہے ایک دوسرے کو شک سے، کیا دولت یقین ہی اب ہم سے چھن گئی ہے، فٹ پاتھ کے مکین تو ہم لوگوں سے ہیں بہتر، خوش رہتے ہیں اگرچہ اسباب کی کمی ہے، ہم دوستوں سے کھل کر ملتے ہیں گرچہ ہم کو معلوم ہے ہماری خنجر سے دوستی ہے، شکوے شکایتوں سے ہم کو نہیں علاقہ، پیاری بہت ہے ہم کو جیسی بھی زندگی ہے، اس کی غزل کو سن کر خود آپ یہ بتائیں کتنے عروج پر اب احسن کی شاعری ہے۔